ابدا على حبيبك خير الخلق كل ديني سحر قابت تھا معصوم تلیا مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اتری تھی نت کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم علی حبیب خير الخلق كلهم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہے ہم عرض کی جبریل نے شاہدی ہے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا بینو نازنیوں تو بہت سے ہے مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل میرے مولا صدا تحیت و درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے واپس امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر کل دینی میں گدا تو بادشاہ
أهل